ملک کے مختلف مقامات پر گزشتہ 2 روز میں آسمانی بجلی گرنے سے 16 افراد جاں بحق جبکہ متعدد زخمی ہو گئے۔ اس حوالے سے چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز کا کہنا ہے کہ سمندری ہواؤں کے سرد ہواؤں سے ملنے سے طوفان کے امکانات بڑھ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے آسمانی بجلی گرنے کے واقعات بھی اضافہ ہو جاتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ جن علاقوں میں درجہ حرارت جلد بڑھ جاتا ہے وہاں ایسے واقعات زیادہ پیش آتے ہیں، اور ایسے واقعات میں موسمیاتی تبدیلیوں کے باعث مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ واضح رہے کہ ملک کے کئی مقامات پر بجلی گرنے سے 16 اموات اور متعدد افراد زخمی ہوئے ہیں۔ صوبہ پنجاب کے ضلع رحیم یار خان میں مختلف مقامات پر آسمانی بجلی گرنے سے 6 افراد جاں بحق ہو گئے۔ خانپور کے بستی کھوکھرا میں گندم کی کٹائی کرنے والے میاں بیوی آسمانی بجلی گرنے سے موقع پر جاں بحق ہو گئے۔ مزید خبرن ائیں تفصیلات لائے وزٹ کریو اساں جی ویب سائٹ www.awaminewshd.com ائیں دسندا رہو عوامی نیوز HD۔